सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। इसी का रीप्ले गिलगित बल्तिस्तान में किया गया और हम मुसलसल इस बारे में कौम को आगाह करते रहे कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के हक़ के नुमाइंदगी को, उनकी वोट की इज़्ज़त को पामाल किया जा रहा है। आज पाकिस्तान एक दोराहे पर खड़ा है। पाकिस्तान एक फैसला कुन मोड़ पे खड़ा है। पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम अपने वोट की इज़्ज़त का हक मांग रहे हैं और तारीख़ ये बतलाती है कि जिस मुल्क में उसके अवाम के वोट की इज़्ज़त नहीं की जाती, उस मुल्क की सालमियत ख़तरे में पड़ जाती है। पाकिस्तान से बड़ी दुनिया में कोई मिसाल नहीं कि जहां वोट को पामाल करने के नतीजे में हमने आधा मुल्क खो दिया। पाकिस्तान दुनिया की वो रियासत है, शायद चंद उन रियासतों में, कि जिसकी तश्कील, जिसकी तख्लीक किसी खून खराबे से या खाना जंगी से नहीं हुई थी। पाकिस्तान की तश्कील की ताकत से हुई थी। पाकिस्तान के डीएनए में वोट की इज़्ज़त का तसव्वुर एक रियासत की बुनियाद या असास के तौर पे मौजूद है, लेकिन बदकिस्मती से 72 सालों में पाकिस्तान में वोट की इज़्ज़त के साथ जो ड्रामा किया जाता रहा, जो खेल खेला जाता रहा, आज उसका नतीजा ये है कि वो दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी मुमलिकत जो 14 अगस्त 1947 को मार्ज़ वजूद में आई थी, वो अपना आधा वजूद खो चुकी है। और बाकी मानदा पाकिस्तान में भी हचकोले आते रहते हैं, चूँकि अवाम के वोट की इज़्ज़त नहीं की जाती, अवाम के वोट पे डाका डाला जाता है, अवाम के वोट की तौहीन की जाती है। गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान का नहायत हसास ख़िता है। ये वो ख़िता है कि जो पाकिस्तान को चीन से मिलाता है। ये सी पैक के हवाले से भी स्ट्रेटिजिक अहमियत रखता है और इस हवाले से हमारे लिए ज़रूरी था कि हम गिलगित बल्तिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा न होने दें। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को अच्छी हुक्मरानी से, गुड गवर्नेंस से तरक्की, खुशहाली के समरात दें, ताकि वहाँ पर किसी दुश्मन को इंस्टेबिलिटी पैदा करने का मौका ना मिले। और 2015 से 2020 तक मुस्लिम लीग नून की 5 साला हुकूमत इस बात की गवाह है, वो दौर गवाह है कि गिलगित बल्तिस्तान में जितनी खिदमत मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने की, हमारे मुखालफीन भी ये मानने पर मजबूर थे कि 72 सालों में गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कभी इतना तरक्याती काम, इतने बड़े मंसूबे जो नवाज शरीफ साहब की निगरानी में शुरू किए गए, शाहराहों के, तालीम के, सेहत के, सोशो इकनॉमिक डेवलपमेंट के, रोज़गार पैदा करने के, कभी इससे पहले गिलगित बल्तिस्तान में नहीं किए गए थे। लेकिन गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को ये हक़ नहीं दिया गया कि वो खिदमत करने वाली हुकूमत को दोबारा मुंतखब करें, बल्कि वहाँ पर अभी हफीज़ुर रहमान साहब जो साबिक वज़ीर आला हैं और सदर हैं गिलगित बल्तिस्तान के, वो आपको बतलाएंगे कि किस तरीके से इनकी हुकूमत के आखिरी अय्याम में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के हाथ पैर बांधे गए ताकि उसे मफलूज किया जाए। किस तरीके से वहाँ पे मनपसंद सियासी निगरान हुकूमत कायम की गई, किस अंदाज में इलेक्शन शेड्यूल तब्दील होता रहा, किस अंदाज में इंतज़ामी अफसरों को रिटर्निंग अफसरों की ड्यूटियां दी गईं,
کس طرح وفاقی وزراء اور وزیر اعظم نے اس ضابطۂ اخلاق کی دھجیاں اڑائیں کہ جسے وہاں کے الیکشن کمیشن نے نافذ کیا تھا، کس طرح وزیر اعظم پاکستان نے اس قومی اتفاق رائے کی دھجیاں اڑائیں جو ملک کی تمام سیاسی قیادت، چیف آف آرمی اسٹاف اور ڈی جی آئی ایس آئی کی موجودگی میں گلگت بلتستان کے حوالے سے کیا گیا تھا، کس طریقے سے عدالتی احکامات کی توہین کی گئی، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جب میں نے وہاں چیف الیکشن کمشنر کو ساری شکایات بیان کی اور انہیں کہا کہ وہ نوٹس لیں کہ یہاں پر سرکاری وسائل سے وفاقی حکومت اپنے وزراء کے ذریعے ضابطۂ اخلاق کی دھجیاں بکھیر رہی ہے، تو چیف الیکشن کمشنر نے نہایت بے بسی کے ساتھ مجھے کہا کہ میں کیا کروں، میری کوئی سنتا نہیں ہے۔ میں یہ کہے بغیر نہیں رہ سکا کہ جناب آپ کی کوئی نہیں سنتا تو آپ مستعفی ہو جائیں، لیکن یہ ناٹک، یہ ڈرامہ گلگت بلتستان میں کیا گیا اور پاکستان کی سلیکٹڈ حکومت کی طرز پہ گلگت بلتستان میں بھی سلیکٹڈ حکومت مسلط کی گئی۔ لیکن میں یہ بات ضرور ریکارڈ پہ رکھنا چاہتا ہوں کہ گلگت بلتستان کے عوام کو سلام ہے کہ جنہوں نے اس تمام تر دھاندلی کے باوجود پی ٹی آئی کو شکست دی۔ گلگت بلتستان کے اندر ہر انتخاب میں اگر وفاقی حکومت کی کامیاب ہونے کی دلیل دی جاتی ہے تو پیپلز پارٹی کے دور میں جو الیکشن ہوا اس میں انہیں 14 نشستیں حاصل ہوئیں۔ مسلم لیگ نون کے دور میں 2015 میں جب 15-16 میں الیکشن ہوا تو ہمیں 16 نشستیں ملیں۔ 2015 میں 16 نشستیں مسلم لیگ نون کو ملیں، لیکن جب پی ٹی آئی کے دور میں بدترین دھاندلی کے ساتھ، بدترین پری پول ریگنگ کے ساتھ، بدترین انتظامی وسائل جھونکنے کے باوجود پی ٹی آئی کو صرف 8 نشستیں ملیں۔ پی ٹی آئی سادہ اکثریت بھی حاصل نہیں کر سکی تھی۔ بالآخر ان آزاد امیدواروں کو دباؤ دے کر پی ٹی آئی میں شامل کرایا گیا، جیسا کہ پنجاب کے اندر پی ٹی آئی کی اکثریت نہیں تھی، پی ٹی آئی دوسرے نمبر پہ آئی تھی، لیکن زبردستی آزاد امیدواروں کو پی ٹی آئی میں شامل کروا کے پنجاب کے صوبے میں پی ٹی آئی کی حکومت قائم کی گئی۔ یہ ہے ووٹ کی عزت کی پامالی کی کہانی جو پاکستان سے شروع ہوئی، جنرل الیکشن میں اور گلگت بلتستان کے انتخابات میں بھی دہرائی گئی۔ لیکن میں وارن کرنا چاہتا ہوں کہ اگر کسی نے آزاد کشمیر کے الیکشن میں ایسا کرنے کی کوشش کی تو وہ مودی کا ایجنٹ ہوگا، چونکہ کشمیر میں اگر کوئی تنازع پیدا ہوا اس کا بینیفیشری بھارت ہوگا۔ لہٰذا میں اس وفاقی حکومت کو، اس کی کشمیر اور شمالی علاقہ جات کی وزارت کو اور ان سیکیورٹی اداروں کو جنہوں نے گلگت بلتستان میں مداخلت کی، وارننگ دینا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے پاکستان کے مستقبل سے نہ کھیلیں، اور آنے والے انتخاب میں پوری مسلم لیگ نون کشمیر کے الیکشن میں ایک ایک پولنگ سٹیشن اور ایک ایک انتخابی مرحلے پر جا کر نگرانی کرے گی، اور ہم کسی کو ووٹ چرانے نہیں دیں گے۔ اور اسی طرح اگلے قومی انتخاب میں بھی مسلم لیگ نون نے ابھی سے تیاری شروع کر دی ہے۔ ہر پولنگ سٹیشن کے اوپر مسلم لیگ نون کے
شیر پہرا دیں گے، اور اگر کسی نے دھاندلی کی کوشش کی تو اس کے نتائج انہی کو بھگتنا پڑیں گے۔ ہم پاکستان کے عوام کے حق حکمرانی کی ہر قیمت پر انشاءاللہ تعالی حفاظت کریں گے۔ اب میں حافظ حفیظ الرحمان صاحب سے کہوں گا کہ وہ اس وائٹ پیپر کو پیش کریں اور اس کی تفصیل سے آپ کو آگاہ کریں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔